السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد فقد قال اللہ تبارک وتعالی فی کتابہ المجید والفرقان الحمید اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال أما يخشى أحدكم أو لا يخشى أحدكم إذا رفع رأسه قبل الإمام أن يجعل الله رأسه رأس حمار أو يجعل الله صورته صورة حمار رواه البخاري رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما معزز و محترم سامعین کرام، دینی اور اسلامی بھائیو، یہ نماز جو ہم پڑھتے ہیں یہ اللہ کی عظیم الشان عبادت ہے، اور اس عبادت کی قبولیت کے لیے اللہ رب العالمین نے یہ شرط لگائی ہے کہ ہماری تمام عبادتیں اللہ رب العالمین کے فرمان کے مطابق ہوں اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہوں۔ کوئی پوری زندگی عبادت کرتا رہے لیکن اس کی عبادت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے خلاف ہو تو عبادت رد کر دی جائے گی۔ اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم، اے ایمان والو اللہ کی اطاعت کرو اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو اور اپنے اعمال کو برباد نہ کرو۔ انشاءاللہ میں آج کے درس میں نماز سے متعلق ایک اہم مسئلہ بیان کرنا چاہتا ہوں۔ اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہمیں صحیح معنوں میں اس مسئلے کو سمجھنے اور اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایک بیماری جو ہمارے درمیان پائی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ بہت سارے لوگ جب امام کے پیچھے نماز پڑھتے ہیں تو امام سے پہلے سجدے میں جانا چاہتے ہیں یا چلے بھی جاتے ہیں یا امام سے پہلے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ یہ دونوں چیزیں غلط ہیں۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو میں نے حدیث پڑھی ہے، یہ حدیث صحیح بخاری کے اندر بھی موجود ہے، سنن ترمذی کے اندر بھی موجود ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اما یخشی احدکم او لا یخشی احدکم، کیا تم میں سے کوئی آدمی ڈرتا نہیں ہے اذا رفع راسہ قبل الامام، جب وہ اپنے سر کو امام کے اٹھانے سے پہلے اٹھا لیتا ہے ان یجعل اللہ راسہ راس حمار، کہ اللہ تعالیٰ اس کا سر کہیں گدھے کا سر نہ بنا دے، او یجعل اللہ صورتہ صورت حمار، یا اللہ تعالیٰ اس کی صورت جو ہے گدھے کی صورت نہ بنا دے۔ یہ صحیح بخاری کی روایت ہے۔ اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ ہمیں نماز میں امام کی اقتدا کرنی چاہیے، تمام ارکان ہمیں نماز میں امام کے پیچھے ادا کرنے چاہیے، امام سے پہلے بھی نہیں اور امام کے ساتھ میں بھی نہیں، امام کی پیروی کرنے کا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے۔ صحیح بخاری کی روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کے راوی بھی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی ہے، بیان فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انما جعل الامام لیتم به، امام اس لیے بنایا جاتا ہے تاکہ اس کی تابع داری کی جائے، تاکہ اس کی اقتدا کی جائے۔ فاذا کبر فکبروا، جب امام اللہ اکبر کہے تو اللہ اکبر کہو، واذا رکع فرکعوا، جب امام رکوع کرے تو تم رکوع کرو، امام رکوع میں جائے تو تم رکوع میں جاؤ، واذا رفع فرفعوا، امام جب رکوع سے سر اٹھائے تو تم سر اٹھاؤ۔ دوسری روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحیح بخاری کے اندر ہی انما جعل الامام لیتم به، امام اس لیے بنایا گیا ہے تاکہ اس کی تابع داری کی جائے، اس کی اقتدا کی جائے۔ فلا تختلفوا، تو اسے اختلاف نہ کرو، فاذا رکع فرکعوا۔ اور سنن ابو داؤد کی روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما جعل الامام لیتم به، امام اس لیے بنایا جاتا ہے تاکہ اس کی اقتدا کی جائے۔ فاذا کبر فکبروا، جب وہ اللہ اکبر کہے تو تم اللہ اکبر کہو، ولا تکبروا حتى يكبر، اور تم اللہ اکبر نہ کہو جب تک امام اللہ اکبر نہ کہے۔ واذا رکع فرکعوا، اور جب امام رکوع کرے تو تم بھی رکوع کرو، ولا ترکعوا حتى يركع، اور وہ رکوع نہ کرو تم یہاں تک کہ وہ امام رکوع کر لے۔ اتنی وضاحت کے ساتھ روایتیں موجود ہیں۔ تو ہمیں اور آپ کو اپنی نمازوں پر غور کرنا چاہیے کہ ہم جب نماز پڑھتے ہیں تو ہماری جلد بازی کی وجہ سے امام جلدی نہیں کر سکتا، ہم یہ چاہتے ہیں کہ جیسے اکیلے میں ہم جلدی جلدی نماز پڑھ کے چھٹی کر لیتے ہیں ایسے امام بھی ہمارے تابع ہو جائے. ایسا نہیں ہوتا. امام کے ساتھ جب ہیں تو ہمیں صبر کے ساتھ نماز پڑھنا پڑے گا, امام کی اقتداء کرنی پڑے گی. امام جب اللہ اکبر کہتا ہے تب اللہ اکبر ہم کہیں گے, امام جب رکوع میں جاتا ہے تب ہم رکوع میں جائیں گے, امام جب سجدے سے سر اٹھاتا ہے تو ہم سر اٹھائیں گے, امام جب جو ہے سجدے سے اٹھتا ہے اوپر تب اٹھیں گے. اس کی خلاف ورزی ہم نہیں کر سکتے. موطا امام مالک میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قول موجود ہے. انہوں نے فرمایا, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, الذی یرفع رأسہ ویخفض قبل الامام انما ناصیتہ بید الشیطان. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ جو بھی شخص امام کے اٹھنے سے پہلے اپنے سر کو اٹھا لیتا ہے یا امام کے سجدے میں جانے سے پہلے سجدے میں چلا جاتا ہے, اس کی پیشانی شیطان کے ہاتھ میں ہوتی ہے. اس کی پیشانی شیطان کے ہاتھ میں ہوتی ہے. شیطان اس کو خلاف ورزی کرواتا ہے. اور زمانے ماضی میں اس طرح کا واقعہ ہو چکا ہے. ایک کتاب ہے مشکات المصابیح, اس کی عربی میں شرح ہے مرقات المفاتیح. اس میں باقاعدہ واقعہ لکھا ہوا ہے کہ گزشتہ زمانے میں کسی محدث نے اس حدیث کو پڑھنے کے بعد تجربہ کرنا چاہا کہ ہم دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارا سر گدھے کا سر بناتا ہے کہ نہیں بناتا. تو تجربہ کیا تو اس کا سر اللہ نے گدھے کا بنا دیا. بہرحال یہ واقعہ موجود ہے مشکات کی شرح کے اندر, مرقات نام کی جو شرح ہے اس میں موجود ہے. اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہمیں اس مسئلے کو سنجیدگی کے ساتھ سمجھنے کی توفیق عطا فرما. جب ہم نماز کی حالت میں ہوتے ہیں تو ہمیں مکمل طور سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق نماز پڑھنی چاہیے, منمانی نہیں کرنا چاہیے. بہت ساری مسجدوں میں دیکھتے ہیں کہ اس طرح کی خلاف ورزی ہوتی ہے. امام ابھی کھڑا نہیں ہوا ہے, سب کھڑے ہو گئے. امام سجدے میں جا رہا ہے, ابھی سجدے میں پہنچا نہیں ہے, دوسرے لوگ سجدے میں چلے گئے. اور ان لوگوں پر تعجب ہوتا ہے جو امام کے بالکل پیچھے کھڑے رہتے ہیں, وہ بھی ایسی حرکتیں کرتے ہیں. امام کے پیچھے ایک پیچھے آدمی جو امام کو نہیں دیکھ رہا ہے وہ ایسی غلطی کرے تو بات سمجھ میں آتی ہے کہ اس کو معلوم نہیں پڑ رہا ہے, انجارے میں کر رہا ہے. لیکن جو امام کے پیچھے ہے وہ جیسے حرکت دیکھتا ہے, امام شروع کر رہا ہے کوئی حرکت, وہ اس سے پہلے چلا جاتا ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ہمارے اندر اگر یہ کمی ہے تو ہمیں اس کمی کو دور کرنے کی توفیق عطا فرما, اور ہماری نمازوں کی اصلاح فرما, اور ہماری نمازوں کو شرف قبولیت سے نواز, ہمارے گناہوں کو معاف فرما, اور ہم تمام مسلمانوں کو ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما. آمین. وصلی اللہ علیہ نبی کریم. السلام علیکم. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ